أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. اے ایمان والوں, تم اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ اور شیطانی راستوں پر نہ چلو کیونکہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. آج کل مسلمان عام طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دم بھرتے ہیں اور صرف زبانی جمع خرچ کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ادا کر دیا ہے, کل ہمیں آپ کی شفاعت اور جامع کوثر حاصل ہو جائے گا. ایسے لوگ اپنے ذہن و دماغ میں اس بات کو بٹھا لیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کیے بغیر کوئی بھی شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والوں کی فہرست میں شامل نہیں ہو سکے گا. ایسا شخص جہاں ایک طرف قیامت کے دن آپ کی شفاعت سے محروم رہے گا, وہیں دوسری طرف ایمان کی حلاوت اور اس کی لذت سے بھی محرومی ہی اس کے حصے میں آئے گی.